नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ होगा 27वीं आइनी तरमीम की उस बिल्ली से जो कि आज थैले से बाहर आ गई है। और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ये अहम इंकशाफ कर दिया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में मुस्लिम लीग नून के वफ़द ने सदर आसिफ अली ज़रदारी और उनसे हालिया मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी से 27वीं तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त कर दी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी के मुताबिक मुजव्वज़ा तरमीम में आइनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स और जजेस के तबादले शामिल हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी के मुताबिक NFC अवार्ड में सूबाई हिस्से का तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म करना भी 27वीं आइनी तरमीम में शामिल है, जबकि दीगर तजावीज़ में तालीम और आबादी के शोबे सूबों से वापस लेकर विफाक को देना भी शामिल हैं। अब तक सामने आने वाली जो तफसीलात हैं उनके मुताबिक वफाकी हुकूमत आइन के 5 आर्टिकल्स में मजमूई तौर पर तरमीम की ख्वाह हैं, जिनमें आइन के आर्टिकल 160 की शिक 3A में तरमीम की तजवीज़ दी गई है। इस मुजव्वज़ा तरमीम के तहत सूबों के वफाकी महसूलात में हिस्से के हवाले से आइनी ज़मानत ख़त्म करने की तजवीज़ भी शामिल की गई है। इसी तरह अदालती ढांचे की अगर बात की जाए तो वहाँ बड़ी तब्दीली करके आर्टिकल 191A और इसमें एक नया आर्टिकल शामिल करने के तजवीज़ भी ड्राफ्ट में शामिल की गई है, जो कि एक आइनी अदालत या सुप्रीम आइनी अदालत कायम करने से मुताल्लिक है। जबकि अगर 26वीं आइनी तरमीम की बात करें तो उसके तहत हाई कोर्ट जजेस के तबादलों का मैकेनिज्म भी आइन के आर्टिकल 200 के तहत तब्दील करने की तजवीज़ दी गई है, जिसमें अब तबादलों के लिए मुताल्लिका जज और चीफ जस्टिस की रजामंदी ज़रूरी नहीं होगी, बल्कि इसके बगैर भी जो है वो तबादले हो सकेंगे। इसके साथ साथ आर्टिकल 243 में तरमीम से मुसल्लह अफवाज की कमान मुकम्मल तौर पर वफाकी हुकूमत के मातहत करने की तजवीज़ भी शामिल है। जबकि आर्टिकल 213 की अगर बात की जाए तो उसके तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तकर्रुर में तब्दीली की तजवीज़ भी ड्राफ्ट का हिस्सा है। और दिलचस्प बात इसमें यह है कि आइनी अदालत के क़याम की तजवीज़ JUI फे पहले ही गुज़श्ता बरस 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी के मौके पर आइनी अदालत के क़याम का आइडिया मुस्तरद कर चुकी है, जबकि हाई कोर्ट जजेस के तबादलों का एक मैकेनिज्म पहले ही 26वीं आइनी तरमीम के तहत मुतारिफ करवाया गया है। और अगर 26वीं आइनी तरमीम की हम बात कर रहे हैं तो अदलिया में मुदाखलत की एक बड़ी वजह भी यही तरमीम है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने 27वीं आइनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी से सपोर्ट एक ऐसे वक्त में मांगी है जब पहले ही पीपल्स पार्टी ने अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए हुकूमत को 1 महीने की डेडलाइन दे रखी है। और मौलाना फजलुर रहमान के भी मौजूदा हुकूमत के साथ तहफ़्फ़ुज़ात बदस्तूर बरकरार हैं। क्या 27वीं आइनी तरमीम अब जल्द ही मंजूर होने जा रही है? और पीपल्स पार्टी की अगर बात की जाए तो उसके तहफ़्फ़ुज़ात इससे कब्ल दूर हो जाएंगे? हमारे साथ जनाब गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त मौजूद हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए तिजारत और नून लीग के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब, और हमारे दूसरे मेहमान हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हसन मुर्तज़ा साहब। राना साहब अस्सलाम वालेकुम, हसन साहब अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये बताइएगा कि ये 27वीं आइनी तरमीम का मामला अचानक सामने आया है या फिर इस पर काफ़ी अरसे से काम चल रहा था, जिसका इंकशाफ भी अभी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने किया है? आपने देखा है कोई ड्राफ्ट शाफ्ट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहली चीज़ तो तय है कि कोई भी आइनी तरमीम जो है वो आइसोलेशन में नहीं होती, और अभी तो जो हुकूमत वक्त है वो मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के ऊपर तरमीम करना चाह रही है, और इसका एक पूरा प्रोसेस होगा जिसमें कंसेंसस बिल्डिंग होगी, मुख्तलिफ दीगर जमातों से राय ली जाएगी, फिर इस पर डिबेट होगी, और फिर ये जो चीज़ें हैं ये आगे बढ़ेंगी। और ये भी एक आइनी हिस्सा है, ये जमहूरियत का हिस्सा है, और असेंबली का ये मैंडेट है कि वो जो है वो आइन को बेहतर करे, चीज़ों को स्ट्रीमलाइन किया जाए, जहाँ लेजिस्लेशन की ज़रूरत है वहाँ लेजिस्लेशन की जाए। तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हतमी अभी कोई चीज़ें, अभी तो ये डिस्कशन होगी, डिबेट होगी, और बिल्कुल जिस तरह आपने बताया कि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनके अंदर ज़रूरत है। एजुकेशन का जो एक मुख्तलिफ रुख में जो हर सूबा जा रहा है, उसके ऊपर एक नेशनल लेवल के ऊपर पॉलिसी बनना, और फिर उसके अंदर एक हार्मनी आना, सारे मुल्क के अंदर हार्मनाइज होना एक एजुकेशन के निज़ाम को, और कोऑर्डिनेशन के साथ आगे बढ़ना। तो इस चीज़ की जो है वो ज़रूरत समझी गई है। करिकुलम के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जो जहां हमें मिल के काम करने की ज़रूरत है। तो ये एक सब्जेक्ट ऑफ डिस्कशन है। उसके ऊपर जो आइनी अदालत का जो सब्जेक्ट है, जो पिछली दफ़ा बिल्कुल उसके ऊपर कुछ हुकूमतों, कुछ जमातों की राय थी,
لیکن اس کے اوپر فردر ڈسکشن کی ضرورت ہے کہ ہم یعنی آئینی عدالت والا عدالتوں معاملہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے ایک دیرینہ مطالبہ رہا ہے. میثاق جمہوریت میں بھی ہم نے دیکھا کہ اس کے حوالے سے وہاں سے گفتگو شروع ہوئی تھی, لیکن 5 آرٹیکل ایک دم سے تبدیلی کی بات سامنے آنا, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ایک دن کا یا 2 دن کا کام تو نہیں, یہ تو بڑے عرصے سے کام چل رہا ہوگا, اس کے 26ویں کے ساتھ ہی شروع ہو گیا ہوگا 27ویں ترمیم کا معاملہ؟ دیکھیں آپ درست فرما رہی ہیں کہ یہ ابھی بھی یہ کوئی حتمی شکل تو نہیں اس نے اختیار کی. یہ تو جو جتنے موضوع ہیں, ملک کے اندر تبدیلیاں آ رہی ہیں, سیکیورٹی سچویشن تبدیل ہو رہی ہے, آئین کے اندر جو جوڈیشل نظام ہے اس کا فیڈ بیک آیا ہے 26ویں ترمیم کا, اس کو دیکھتے ہوئے آئینی عدالتوں کی طرف بڑھنا چاہیے ہے یا اسی کے ساتھ چلنا چاہیے, یہ ایک ڈسکشن کا پوائنٹ آف ویو ہے. تو یہ کوئی ایسی چیز انہونی بات نہیں ہے کہ جو ہے اگر یہ ہونے جا رہا ہے اور کنسلٹیشن کا پروسیس سٹارٹ ہونے لگا ہے تو یہ ایک اچھی بات ہے. جہاں جہاں امپروومنٹ کی ضرورت ہے وہاں امپروومنٹ کی جائے گی. آبادی کے ایشو ہیں اس ملک کے اندر, اور اگر ہم نے آبادی کو نہیں کنٹرول کیا وہاں اٹ از اے ڈیوالوڈ سبجیکٹ, لیکن اس لحاظ سے ایک سنکرونائزیشن سے چیزیں نہیں چل رہی. تو ان چیزوں کو اگر ہم نے قابو نہیں کیا تو ملک کے اندر مزید مسائل بڑھ جائیں گے. تو یہ ٹھیک ہے, ان سارے مسائل کی موضوع طرف ہیں میں آتی ہوں, لیجسلیٹر. ان مسائل کی طرف میں آتی ہوں رانا صاحب. حسن مرتضیٰ صاحب یہ بہت سارے مسائل کا تذکرہ کر رہے ہیں, لیکن یہ سارے مسائل تو 18ویں ترمیم میں پہلے ایڈریس جو ہے وہ کیے گئے اور کہا گیا کہ یہ وہ حل ہے جو ہمیں چاہیے تھا صوبوں کے حوالے سے 18ویں ترمیم میں جو مسائل جو حل کیے گئے. لیکن سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ پہلے بہت کم ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی خبر جو ہے اور اتنی بڑی پیش رفت جو ہے وہ ایک ٹویٹ کے ذریعے سامنے آئے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پوری تفصیل جو ہے وہ ٹویٹ میں لکھ دی, اس کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ بہت شکریہ نیت. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ جب ضرورت پڑی آئین دینے کی یا آئین بحال کرنے کی یا اب 27ویں جو امینڈمنٹ ہے اس کے حوالے سے, پیپلز پارٹی نے کنسنسس کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا. آئین کے اندر آپ اگر ترمیم کرتے ہیں اور اس میں وہ متفقہ ہو تو زیادہ بہتر ہے, اور اکثریت رائے سے ہو تو وہ ٹھیک ہے, ہو گئی. پیپلز پارٹی نے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیئرمین نے ٹویٹ کر کے یہ ایک ڈیبیٹ لوگوں کے لیے رکھی ہے, عام آدمی کے لیے رکھی ہے کہ وہ اس 27ویں ترمیم پہ بات کریں. اور اب جیسے ہمارا یہ ٹاک شو میں بات ہو رہی ہے, موضوع بحث تو بنی, اگر اسے بند رکھا جاتا, اس کو صرف پارلیمان اور پارلیمانی گروپس کے اندر یہ ڈسکشن رہتی تو عام آدمی تک تو نہیں پہنچ سکتی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا تقریباً تعلق عام آدمی سے ہے. اگر تعلیم ہے, صحت ہے, آبادی کے حوالے سے ہے تو یہ عام آدمی کے لیے ہے. وسائل کے حوالے سے ہے, وسائل کے تقسیم کے حوالے سے ہے تو وہ عام آدمی کے لیے ہے. آپ دیکھیں پیپلز پارٹی نے 18th امینڈمنٹ کی, اور اس امینڈمنٹ کا پیپلز پارٹی کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ این ایف سی پہ کوئی کمپرومائز کیا جائے, یا این ایف سی کو جو آئین میں تحفظ فراہم کیا گیا ہے وہ پھر سے واپس کر دیا جائے. میں تو نہیں سمجھتا پیپلز پارٹی کرے گی. آئینی عدالت ہے, اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو آپ نے وہ سی او ڈی میں کہا, میں سمجھتا ہوں یہ تو بھٹو صاحب کے زمانے سے ہمارا مطالبہ چلا آ رہا ہے اور ہماری ایک کوشش تھی کہ آئینی عدالت بننی چاہیے, وہ ہے. پھر اس کے علاوہ آپ دیکھیں اور جتنی بھی شکیں ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ تعلیم پہ اگر آپ سینٹرلائز کریں گے ان چیزوں کو تو وہ زیادہ بہتر ہوگی. صوبے ان پہ کام کر رہے ہیں اور بڑا بہتر حسن مرتضیٰ صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کا اس کے اوپر کیا موقف ہوگا؟ اور دوسری صورت ایک جو بہت امپورٹنٹ اس وقت کویسچن ہے کہ ہم نے 26ویں آئینی ترمیم کے وقت آپ اور ہم پارلیمان میں ہوتے تھے اور ہم دیکھتے تھے کہ روز جو ہے وہ مولانا صاحب کے پاس جو ہے وہ پھیرے لگا کرتے تھے تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے, اور مولانا اس وقت بھی جو ہے وہ مخالف ہیں بہت ساری ان شکوں کے جن کا ذکر کیا گیا ہے. تو ان کو کس طرح سے منائیں گے؟ کیونکہ اس وقت تو بلاول بھٹو زرداری صاحب پچھلی بار گارنٹر بنے تھے, اس بار کیا ان کی گارنٹی کسی کام آئے گی؟ کیونکہ بہت ساری شکوں پر عمل درآمد نہیں ہوا ہے. دیکھیں میں نے پہلے آپ کو بڑا واضح کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کا ایک واضح موقف موجود ہے. ہم آئینی عدالت پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے, ہم بالکل یقیناً چاہتے ہیں اور اس کے لیے ہم کوشش بھی کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو باقی چیزیں ہیں
میں نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کوئی کمپرومائز کرے گی، کیونکہ وہ تو ہمارے بنیادی جو ہمارا جن پہ ہم بیس کرتے ہیں، جن پہ ہماری سیاست بیس کرتی ہے، ہم تو کہتے ہیں صوبائی خود مختاری کے حوالے سے بڑے کلیئر ہیں کہ ان کو صوبوں کو خود مختار ہونا چاہیے، ان کے وسائل کے حوالے سے ہم بڑے کلیئر ہیں کہ وہ ہونے چاہیے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ تو اس لیے، اور پھر جو ہمارا آپس میں میرا خیال ہے تعلق اور رویے رہے ہیں پچھلے کچھ عرصے میں، جی وہ بھی ہمارے سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ ہمیں اتنی نہیں ہے، ٹھیک ہے گورنمنٹ کا ہے، ہم جو چیزیں جو ہماری آئینی ذمہ داریاں ہیں وہ تو ضرور ہم پوری کریں گے، باقی گورنمنٹ ہے وہ اس کو کرنا چاہیے، اور آئین میں ترمیم وہ اپنی اکثریت کی بنیاد پہ کر سکتے ہیں، اگر ان کے پاس اکثریت ہے تو یقیناً وہ کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں ہے تو وہ ان کے سوچنے کی ہے۔ مولانا صاحب ٹھیک ہے۔ بھی ہیں، وہ بھی ہیں، وہ کر لیں گے آپس میں۔